آپ ان کو سمجھائیں, یہ غلط بات ہے. رہا شراب کا معاملہ تو حدیث میں ہے, اس کی نماز نہیں ہوتی, لیکن سگریٹ کے معاملے میں نہیں کہوں گا نماز کا, اس لیے کہ حدیث میں وہ الفاظ نہیں ہیں. لیکن ہر وہ چیز جو نشہ لائے وہ خمر کے شراب کے حکم میں داخل ہے, لہٰذا ہمیں اس کو حرام ماننا چاہیے اور احتیاط کرنا چاہیے اس معاملے میں. اور اگر کوئی عادی ہے اس کو بھی ڈی ایڈکشن سینٹر پہ جانا چاہیے تاکہ یہ ایڈکشن جو اس کو ٹوبیکو کا ہے اس سے وہ دور ہو. اور یہ ٹوبیکو کا ایڈکشن تو ماشاءاللہ بہت آسانی سے ختم ہو جاتا ہے, میں سمجھتا ہوں مہینہ دو مہینے کی پریکٹس میں یہ معاملہ حل ہو جاتا ہے, لیکن اس کا عزم مضبوط ہو. اور میں نے ایسے عزم والے لوگوں کو دیکھا جو سالوں سال کنٹینیوس چین اسموکر تھے, جب عزم کیا رمضان کا مہینہ آیا اور پہلے روزے سے جو چھوڑا تو پھر اللہ نے زندگی بدل دی, کبھی اس کے ہاتھ ہی نہیں لگایا. عزم, مصمم ارادہ, پکا ارادہ کر لے تو اللہ کی مدد ہی بہرحال پھر اس میں آتی ہے انشاءاللہ. السلام علیکم. کبھی کبھار پیش. السلام علیکم. آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.